تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی روحانی شخصیت بشرا بی بی سے تیسری شادی کی تصدیق ہو گئی ہے اور شادی کی تصاویر بھی پی ٹی آئی کی طرف سے جاری کر دی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے عمران خان کی تیسری شادی کی تصدیق کر دی ہے۔ عمران خان اور بی بی بشرا کا نکاح مفتی سعید نے پڑھایا اور نکاح کی سادہ تقریب لاہور میں بشرا بی بی کے گھر میں منعقد ہوئی۔ پی ٹی آئی چیئرمین کے نکاح کے موقع پر عمران خان کی جانب سے اون چودھری اور زلفی بخاری گواہان میں شامل تھے۔ پی ٹی آئی رہنما نعیم الحق نے عمران خان کی شادی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ کچھ عرصے پہلے عمران خان نے بشرا بی بی کو شادی کا پیغام بھیجا تھا اور اب شادی ہو گئی ہے، انشاءاللہ عمران خان کا نکاح پورے ملک کے لیے مبارک ثابت ہوگا۔ یاد رہے کہ عمران خان کی شادی کے حوالے سے خبریں گزشتہ ماہ سامنے آئی تھیں، تاہم پی ٹی آئی اور عمران خان کی جانب سے اس کی تردید کی گئی تھی اور کہا گیا تھا ابھی عمران خان نے شادی کا پیغام بشرا بی بی کو بھجوایا ہے۔ تاہم آج پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کی شادی کی تصدیق ہو گئی ہے اور نکاح کی تصاویر بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ معظم رضا تبسم، اسلام آباد۔